अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे और मैं भी ठीक हूँ। आज ही सुबह सुबह मेरी बेटी ने मुझे 5:30 बजे उठा के बिठा दिया कि मम्मा मैंने वॉक पे जाना है। असल में रात को ही वो मुझे बता के सोई थी कि मैंने आज सुबह वॉक के लिए जाना है। तो अब सुबह हम लोग वॉक के लिए निकले हैं। सन्नाटा हर तरफ आपको नज़र आ रहा होगा। आ तो गए हैं वॉक पे, लेकिन साथ डर भी लग रहा है। शॉर्ट सी वॉक की और फिर वापस चली गई। तो मेरी बेटी को ना कभी कभार जो है ना कुछ जुनून से चढ़ जाते हैं, और मेरे से पहले रेडी होके बैठी हुई थी और मुझे उठाया। बहरहाल वॉक की और वापस आ गए। करने लगे हैं नाश्ता, और ये नाश्ता आप कह लें कि 11 बजे हम लोग करने लगे हैं, क्योंकि बच्चों को छुट्टियां हैं और वो घर पे ही हैं। इस वजह से फिर आज लेट नाश्ता किया, वापस आए। अभी तो फजर नहीं हुई थी, यहाँ पे फजर जो है ना 6 बजे होती है। और उसके बाद फिर ये है कि हम वॉक से वापस आए, नमाज वगैरह पढ़ के, तो फिर थोड़ा सा कुरान पाक पढ़ा, और फिर मैं तो यहीं पे नीचे ही सो गई। और बच्चे मेरे ख्याल से अभी तक जो है ना वो सो ही रहे। तो अभी नाश्ता कर रही हूँ मैं अकेले बैठ के। तो वो पिछला व्लॉग मैंने आपके साथ जो शेयर किया था, उसमें मैंने अपनी फ्रेंड की जो थोड़ी सी स्टोरी थी उसको शेयर किया था। मुझे लगा कि बहुत सी बातें जो थी ना वो अनकम्प्लीट सी थी, लेकिन कोई बात नहीं। 10 मिनट में जो है ना इंसान कोशिश तो बहुत करता है कि सब कुछ समझा दे, लेकिन मुझे नहीं लगता कि वो प्रॉपर तरीके से समझा सकता है। तो उसी से रिलेटेड आज जो है ना मैं थोड़ी सी बात करूंगी, उसको फर्दर थोड़ा सा मैं बढ़ाऊंगी। और बाकी तो व्लॉग आप देखते ही रहेंगे। आज का दिन बहुत अच्छा है, बहुत ही प्यारी सी धूप है, लेकिन ठंड है और साथ में विंड भी है। तो थोड़ा बाहर का काम है, व्लॉग तो साथ साथ चलता रहेगा मेरा। क्योंकि आवाज़ से आपको अंदाज़ा हो रहा होगा, मुझे चेस्ट इन्फेक्शन हुआ हुआ है थोड़ा सा, जिसकी वजह से अब मैंने सोचा कि ज़रा बाहर जाते हुए ना मैं मास्क लगा लिया करूँगी, ताकि ये जो है ना वो वर्स ना हो जाए। तो इसलिए मैंने आज मास्क लगाया हुआ। बेटी मेरे साथ है, हम लोग बाहर आए हैं लेने के लिए चीज़ें। तो जी बात ये करनी थी कि हम लोग जो है ना पहले वो सुनते रहते थे, ये पढ़ते रहते थे कि औरत का कोई घर नहीं होता है। लेकिन मैं मोस्टली इस बात से डिसएग्री करती थी कि नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। क्योंकि आज से कुछ साल पहले जो मेरे ख्यालात थे ना वो टोटली डिफरेंट थे, और आज जो है वो टोटली डिफरेंट है। क्योंकि इंसान जो है ना वो तजुर्बात से गुजर कर जब अम, आगे पहुंचता है ना, तो उसको अंदाज़ा हो जाता है कि दुनिया कितने पानी में है, दुनिया कैसी है, क्या है क्या नहीं है। अदरवाइज आपको कोई बात भी समझाई जाए या बताई जाए ना, तो आप उस पे कम ही तवज्जो देते हैं या कम ही उसको मानते हैं। तो जहाँ तक मैं आपको बता रही थी कि वाकई औरत का घर नहीं होता है, तो अम, वो मेरी जो पीछे मैंने आपको स्टोरी सुनाई थी उससे रिलेटेड ये बात भी है कि उसके बाद भी मुझे ये बातें समझ आई कि पहले जब औरत जब बच्ची होती है, पैदा होती है, थोड़ी सी बड़ी होती है ना, तो उसके दिल में ये चीज़ या उसके जहन में ये एहसास डाल दिया जाता है कि वो पराई है। ठीक है। हालांकि माँ बाप बहुत ज़्यादा प्यार मोहब्बत से जितनी ताकत इस्तात होती है उसके मुताबिक अपनी औलाद को पालते हैं, उनको खिलाते हैं, उनकी तालीम और तरबियत पे अपना दिन रात जो है वो कह लें कि खर्च करते हैं, उनकी तरबियत करते हैं, बहुत कुछ करते हैं। लेकिन वो एक ज़हन में जो चीज़ होती है ना वो बिठा दी जाती है कि चंद दिनों की मेहमान है बेटी, चंद दिनों की मेहमान है, पराई चीज़ है, पराया माल है। ठीक है, इसका ख्याल रखें। बल्कि इस एहसास से और ज़्यादा माँ बाप ख्याल रखते हैं। जब शादी होके उसकी आती है दूसरी ससुराल में, साथ में ये आपको बताती जाऊँ, यहाँ पे ये हम लोग, मेरी बेटी का बेड टूट गया था। टूटा ऐसे है कि वो उसके नीचे जो वो फटियाँ सी लगी हुई होती हैं ना, बोर्ड से लगे हुए होते हैं, तो वो जो है वो थोड़ा सा क्रैक हो गया। तो उससे ना उसको बड़ी प्रॉब्लम होती है, कहती है कि मैं अनकंफर्टेबल होती हूँ। तो इस वजह से फिर यहाँ हम लोग जो है ना वो एक छोटा सा पीस लेने के लिए आए हैं वुड का। तो ये जी बहुत, ये सारा यहाँ पे जो है ना वो बिल्डिंग का जितना भी आपको मटेरियल है ना, लाइक अ वुड रिलेटेड, वो सारा यहाँ पे मिलता है। आप कह लें कि ये वुड का वेयर हाउस ही कह सकती हूँ मैं, क्योंकि मुझे इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं है कि इसको बोलते क्या हैं, ये कौन सी जगह है। बट यहाँ पे जो है ना वो सारी जितनी भी बिल्डिंग से रिलेटेड जो है ना वो
ووڈنگ کا جتنا بھی سامان ہے وہ یہاں سے آپ کو بآسانی مل سکتا ہے، اور دیکھ بھی رہے ہوں گے ہر طرف آپ کو ووڈ ہی نظر آ رہی ہوگی۔ بہرحال وہ بات کر رہے تھے، تو جب شادی ہونے کے بعد وہ آگے جو جہاں بیاہ کے جاتی ہے وہ اس کے ساس سسر کا گھر ہوتا ہے، اور اس کے خامن کا گھر نہیں ہوتا بلکہ ساس سسر کا ہوتا ہے، اس کا سسرال ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ وہاں پہ بھی اس کو جتلایا جاتا ہے اور بتایا جاتا ہے کہ یہ اس کا سسرال ہے، وہ اس کا اپنا گھر نہیں ہے، بلکہ کئی دفعہ تو کئی ایسی عورتیں ہوتی ہیں جن کو اس سسرال میں ایک کمرہ تک میسر نہیں ہوتا، اور وہاں سے جب وہ کچھ عرصہ گزرنے کے بعد، یہ چیزیں سننے کے بعد، اس کو مطلب زندگی اس کی چینج ہوتی ہے، تو اس کا جو خاوند ہے اس کا گھر ہو جاتا ہے، وہ گھر بناتا ہے اور وہ اس کا گھر ہو جاتا ہے، لیکن وہ جب تک اس کا گھر وہ بنتا ہے اس وقت تک اس کے بچے بھی بڑے ہو جاتے ہیں، اور پھر وہ گھر ہوتا ہے وہ بیٹے کا گھر ہو جاتا ہے، اور وہاں پہ بھی وہی بات آ جاتی ہے، پھر بیٹے کے گھر جو ہوتا ہے وہ بہو کا گھر ہوتا ہے، اور بہو جو ہوتی ہے بہت کم لوگ ہوتے ہیں جن کو اچھی بہویں ملتی ہیں، بہت نصیب والے ہوتے ہیں وہ والدین جن کی اولاد جو ہے کہ جب وہ شادیاں کر لیتے ہیں، کسی کی بہو اچھی نہیں ہے تو کسی کی ساس سسر اچھے نہیں ہیں، لیکن یہ سب باتیں ساری نصیب سے ریلیٹڈ ہوتی ہیں، تو وہ گھر جو ہوتا ہے وہ بیٹے کا گھر ہو جاتا ہے، اور وہاں پہ بھی اب وہاں جب بہو آ جاتی ہے تو سارے اختیارات جو ہوتے ہیں وہ کہہ لیں کہ زیادہ اس گھر کو چلانے کے لیے جو اختیارات ہوتے ہیں نا وہ بہو کے ہاتھ میں ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس گھر میں پھر بیٹیاں جو ہوتی ہیں نا وہ بھی اب بہو کے مرہونے منت ہوتی ہیں کہ وہ ان کو چاہے تو خوشی سے ویلکم کرے، چاہے تو منہ مڑوڑ کے نا ان کے ساتھ بات کرے، تو یہ ساری بات نصیب کی ہوتی ہے، اور کہہ لیں کہ کسی گھر پہ بھی عورت کا اگر اختیار ہوتا ہے تو وہ بہت کم عورتیں ہوتی ہیں ہمارے معاشرے میں جن کو اپنے گھروں پہ اختیار ہوتا ہے، الحمدللہ ایسی بات نہیں ہے، لیکن جو محاورہ ہم لوگ پڑھتے ہیں نا کہ کوئی بھی گھر عورت کا نہیں ہوتا، وہ بالکل صحیح ہے، اور وہ اب جا کے سمجھ آئے۔ ماں باپ کے گھر میں بھی اس کو کہہ لیں کہ وہ احساس دلایا جاتا ہے، سسرال میں بھی دلایا جاتا ہے، آگے خاوند بھی ہے، مرضی ہوتی ہے، اگر اچھی زندگی گزر رہی ہے تو وہ ملکہ کی طرح رہتی ہے، اور اگر زندگی اچھی نہیں ہے تو اس کو بار بار جتلایا جاتا ہے کہ وہ اس کو نکال دیا جائے گا، تو ایک مرد کے لیے عورت جو ہے وہ کتنا زیادہ اس کے لیے کرتی ہے، اس کے گھر بار کے لیے کرتی ہے، اس کے والدین کے لیے کرتی ہے، اس کے بچوں کے لیے کرتی ہے، اس کے لیے کرتی ہے، اس کے باوجود وہ کہہ لیں کہ اے، عدم تحفظ کا شکار رہتی ہے، جہاں تک میں سمجھتی ہوں کہ اس کو کبھی یہ احساس نہیں ہوا کہ ہاں یہ مکمل، یہ میری بیس ہے اور یہی میرا مقام ہے اور یہی سب کچھ ہے، کیونکہ عورتیں کیوں ڈرتی ہیں، کیوں شک کرتی ہیں اپنے خاوند پہ، کیوں کرتی ہیں، صرف اسی وجہ سے کرتی ہیں کہ اگر خاوند آگے پیچھے اگر اس کا کوئی سلسلہ چل نکلا تو وہ اس کی سلطنت جو اس کا گھر ہوتا ہے وہ اس سے چھن جائے گی، تو یہی خوف ان کو ساری زندگی ان کی گزر جاتی ہے، اسی خوف میں بڑھاپے میں جا کے آگے وہ ڈپینڈنٹ ہو جاتی ہے اپنے بچوں کی، اپنے اسپیشلی کہہ لیں کہ بیٹوں کی ہو جاتی ہے، تو وہ بھی اس کا اپنا نصیب ہوتا ہے کہ اب آگے سے اولاد اچھی نکلے، آگے سے بہو اچھی نکلے یا خدمت گزار نکلے، تو یہ بات جو ہے نا وہ اس کی اپنی لک پہ ڈپینڈ کرتی ہے، تو پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ میرا جو ولاگ ہے وہ آج پھر ادھورا رہ گیا، وہی باتیں میری ادھوری ادھوری رہ گئیں، تو کبھی بیٹھ کے ان باتوں کو کمپلیٹ کریں گے، کیوں کریں گے؟ اب یہ آپ اس پچھلے بلاگ کو دیکھیں گے تو آپ کو ضرور اس بات کا اندازہ ہو جائے گا کہ عورت کیوں عدم تحفظ کا شکار رہتی ہے، تو جس کی بیسک وجہ یہی ہے کہ عورت کا کوئی گھر نہیں ہوتا۔ بہرحال الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، بہت اچھا وقت گزر رہا ہے، اللہ تعالیٰ کا دیا سب کچھ ہے، سکھ سکون اطمینان گھر کا، اور اللہ تعالیٰ نے ہر نعمت سے نوازا ہوا ہے، بس اس کو نظر نہ لگے اور اچھی اچھی زندگی گزار لیں، بہت زندگی گزر چکی ہے، تھوڑی رہ گئی ہے، تو دعا کرتے ہیں وہ تھوڑی بھی عزت کے ساتھ گزر جائے، تو اللہ تعالیٰ سب بچیوں کو، سب لڑکیوں کو، سب بہنوں کو اپنے گھر میں سکھ سکون اور اطمینان کی زندگی نصیب کرے اور عزت کی زندگی عطا کرے۔ محبت سے زیادہ عزت کی ضرورت ہوتی ہے، اگر یہ تھوڑی سی چیز بھی اگر
خاوند اور سسرال والے اگر دے دیں تو عورتوں کے لیے یہ زندگی جو ہے وہ جنت بن جائے گی۔ بہرحال جی میرا ولاگ تو ختم ہو گیا، بات بھی میں نے کوئی ایسی خاص کوئی نہیں کی۔ تو آج ہم لوگوں نے باہر سے منگوایا تھا اور سب کی جو ڈیمانڈ تھی وہ ڈفرینٹ ڈفرینٹ تھی، اور ہم لوگ ابھی بیٹھ کے کھانے لگے ہیں۔ میری اس مختصر سی گفتگو کے بارے میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، بتائیے گا کہ آپ اس بات سے متفق ہیں یا نہیں۔ تو اسی کو مختلف ولاگز میں ہم لوگ کنٹینیو کرتے رہیں گے اس ٹاپک کو، تو انشاءاللہ ملیں گے آپ کو پھر کسی نئی ویڈیو میں۔ دعا میں یاد رکھیے گا، میں آپ کو یاد رکھوں گی۔ اس کے ساتھ میں چاہتی ہوں اجازت، اللہ حافظ۔